سینئر وزیر عبدالعلیم خان کی زیر صدارت دو روز قبل ہونے والا اجلاس بے سود، لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی۔ فنڈز ختم ہونے سے کمپنی دیوالیہ، شہر کے گلی محلوں میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے ہیں۔ اس پہ رپورٹ کریں گے عمران ملک۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے فنڈز ختم، خزانہ خالی ہونے سے کمپنی دیوالیہ ہو گئی۔ ٹھیکے کی میعاد ختم ہونے کے قریب آئی تو دو ترک کنٹریکٹرز نے کمپنی کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی 850 میں سے 300% گاڑیاں صفائی کے لیے استعمال کرنے سے قاصر، 274 یونین کونسلز میں گلی محلے کچرا کنڈی کے مناظر پیش کرنے لگے۔ دو روز قبل LWMC کے اجلاس میں سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے زونل افسروں کو ڈانٹ بھی پلائی مگر بے سود۔ عبدالعلیم خان کہتے ہیں شہر میں صفائی کی صورتحال ابتر ہے، شہر میں خود بھی زونل افسروں کی پکڑ کریں۔ ادھر شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامی نااہلی کے باعث ہر سو کوڑے کے ڈھیر ہیں، گزرنا بھی محال ہو گیا ہے۔ صفائی کا انتظام سارا ہی گندا ہے، جانتے ہی نہیں کتنے کتنے دن کبھی آتے ہیں کبھی نہیں آتے، ٹھیک طرح سے صفائی نہیں ہو رہی۔ یہاں پہ صفائی ہو ہی نہیں رہی، بالکل نہیں ہو رہی۔ وہ دیکھیں کوڑے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، ادھر مچھر گندگی کتنی عام ہوئی۔ مالی حالات کے پیش نظر لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے جنوری تا مارچ 6 ماہی کے لیے پنجاب حکومت سے 1 ارب 14 کروڑ روپے مانگ رکھے ہیں، جبکہ گزشتہ 2 ماہ کے بقایا جات کی مد میں 70 کروڑ روپے بھی طلب کیے گئے ہیں۔ کمپنی کا 4 ماہ سے تحلیل شدہ بورڈ تاحال تشکیل نہ ہو سکا، جس کے باعث ویسٹ مینجمنٹ کے بڑے فیصلے اور شہر کی صفائی التوا کا شکار ہے۔ کیمرہ مین مہران یونس کے ساتھ عمران ملک، لاہور۔